فضل اور رحم کے ساتھ جماعت احمدیہ کو صراط مستقیم پر پہلے سے بڑھ کر تیز رفتاری ساتھ آگے ایک قدم بڑھانے کی توفیق عطا فرماتا چلا جائے. یہ تقدیر ہر روز ہر ملک میں احمدیوں کے ہر طبقہ پر نظر ڈالنے سے روشن تر ہوتی چلی جا رہی ہے, اور کوئی ایک بھی خطہ دنیا میں ایسا نہیں جہاں سے اس پہلو سے ہر روز نئی سے نئی خوشخبریاں عطا نہ ہو رہی ہیں. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے دشمن کے دکھوں اور ظلموں سے تنگ آ کر ایک مرتبہ ایک ایسا شعر فرمایا جس کی صحیح حقیقت, جس کی حقیقی روح اب ہمیں معلوم ہو رہی ہے کہ وہ کیا تھی. آپ فرماتے ہیں, ہیں تیری پیاری نگاہیں دل برا ایک تیغ تیز جن سے کٹ جاتا ہے سب جھگڑا غم عیار کا. جتنا زیادہ دشمن ظلم اور صفاقی میں آگے بڑھتا چلا گیا اتنا ہی اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت اور شفقت کے لوب کو بڑھا دیا,
چنانچہ یہی اللہ کی رحمت اور شفقت ہے جو ایسے دکھوں کے دور میں انسان کو زندگی کی توفیق عطا فرماتی ہے. چنانچہ اللہ کی اس تقدیر کے اشاروں کو سمجھتے ہوئے جماعت احمدیہ کے سامنے جب بھی نیکی کی کوئی راہ بھی آئے گی تو یقین اس میں پہلے سے زیادہ تیز رفتاری سے اور آگے بڑھنے کی کوشش کرتی رہے گی اور نئے نئے نیکی کے راستے خدا کھولتا چلا جائے گا. اور دشمن خواہ یہ سمجھتا رہے کہ جماعت کی توفیق ختم ہو چکی ہے, مگر میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہر نئی نیکی کے لیے توفیق بھی بڑھاتا چلا جائے گا. اور یہ ناممکن ہے کہ جماعت احمدیہ کسی نیک اقدام کا فیصلہ کرے اور خدا تعالیٰ اس توفیق کو نہ بڑھا دے جو نیکی خاطر ہمیں محض خدا نے اپنے فضل سے عطا فرمائی ہے. جن آیات کی میں نے تلاوت کی ہے ان میں بنی نوع انسان کی ہمدردی کے متعلق نہ صرف سبق ہیں بلکہ بعض خطرناک غلطیوں سے متنبہ بھی فرمایا گیا ہے. نیکی کیا ہے, سچی ہمدردی کس کو کہتے ہیں, اس کے مقاصد کیا ہیں, کون سے خطرات ہیں جن سے بچنا چاہیے, یہ تمام مضمون قرآن کریم نے ان آیات میں تفصیل سے بیان فرمایا. اور حقیقت میں یہ آیات اس زمانے کے متعلق ایک عظیم الشان پیشگوئی کا رنگ رکھتی ہیں. لیکن چونکہ ایک خطبہ جمعہ میں تفصیلی تفسیر کا وقت تو میسر نہیں آ سکتا, لیکن مختصراً اس مقصد کی خاطر جس کی طرف میں آپ کو لے جانا چاہتا ہوں کچھ حصے ان آیات کے میں آپ پر کھولنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین فلقتحم العقبۃ, کہ کیا ہم نے اسلام سے یا دین سے بے بہرہ لوگوں کو آنکھیں عطا نہیں فرمائی تھی. اگرچہ واحد میں ذکر چل رہا ہے لیکن مراد قوم ہے یا انسان بحیثیت انسان ہے. تو ایسا انسان جو دین سے بے بہرہ ہو اس کو مخاطب کر کے فرماتا ہے کیا ہم نے تمہیں آنکھیں عطا نہیں فرمائی تھی اور کیا تمہیں بولنے کے لیے عطا نہیں کیے گئے تھے. لسان و شفتین نے زبان نہیں دی تھی تمہیں اور ہونٹ نہیں دیے تھے تاکہ اگر کوئی بات تمہیں معلوم نہیں ہو سکتی تھی تو پوچھ کر معلوم کر لیتے. اگر تم بے خدا تھے تو خدا والوں سے یہ سلیقے سیکھ لیتے. یہ مراد ہے فلقتحم العقبۃ, لیکن اس کے باوجود فلقتحم وحدینہ ہم نجدین سے چھٹ گئی تھی اور ہم نے اس کے اوپر کیا دو راستے نہیں کھول دیے تھے جن میں سے ایک راستہ ترقی کا تھا اور ایک تنزل کا. اس کے بعد خدا تعالیٰ فرماتا ہے فلقتح العقبۃ, اس نے اوپر جانے والا راستہ اختیار نہیں کیا اور تنزل کا راستہ اختیار کر لیا جس میں محنت اور مشقت کرنی پڑتی ہے, اس راستے کو چھوڑ دیا اور آسانی کا راستہ اپنے لیے اختیار کر لیا جو دنیا کی طرف لے کے جاتا ہے. رماد را کمال اخوا, اور تمہیں کیا چیز بتائے, کیسے سمجھایا جائے کہ عقبہ کیا ہے, یعنی نیکیوں میں بلندی کی راہ اختیار کرنا کیا چیز ہے. ان آیات پر غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ نیکیاں بھی دو قسم کی ہیں. نجدین سے مراد یہ نہیں ہے کہ بدی کا راستہ, بل بالمقابل نیکی کے راستے کے یہ دو راستے ہیں. اس تعلق میں نجدین کا مطلب یہ ہے کہ دو قسم کی نیکیوں کے راستے ہم نے اس کے لیے کھولے تھے. ایک دنیا داری کی مادہ پرستی کی نیکیاں ہیں جو بے خدا لوگوں میں بھی نظر آ جاتی ہیں, اور ایک وہ نیکیاں ہیں جو حقیقی نیکی کی روح رکھتی ہیں جو آخر خدا تک انسان کو پہنچا دیتی ہیں. ان دونوں نیکیوں میں
میں بظاہر مشابہت کے باوجود ایک نمایاں فرق ہے، اور بسا اوقات اس زمانے میں لوگ اس فرق کو نہ پہچان کر یہ کہنے لگ جاتے ہیں کہ ہم نے تو مذہبی لوگوں میں وہ نیکیاں نہیں دیکھیں جو ہمیں غیر مذہبی دنیا میں نظر آ رہی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ دو قسم کی نیکیوں میں تمیز فرما رہا ہے، ایک عقبہ کی نیکی ہے جو محنت اور مشقت اور جان کو جوکھوں میں ڈال کر باقی خاطر نیکی کو اختیار کرنا، اور اس کی اپنی صفات ہیں۔ ایک دنیا کی خودرو نیکیاں ہیں اور ان نیکیوں کی اپنی صفات ہیں، اور وہ دونوں ایک دوسرے سے ایک دوسرے کو ممتاز کر دیتی ہیں۔ چنانچہ فرمایا ما ادراک ما العقبہ، تمہیں ہم کیسے عقل دیں، کیسے سمجھائیں کہ عقبہ کیا چیز ہے؟ اس کی بنیادی شرط یہ بیان فرمائی فک و رقبت، یہ وہ نیکی جو بڑی نوع انسان کی ہمدردی سے تعلق رکھتی ہے، اس میں ہمدردی کے دوران بندشیں نہیں ڈالی جایا کرتی، ٹائز نہیں ہوا کرتی اس کے ساتھ، کوئی سٹرنگز نہیں ہوا کرتی، یعنی انسانی ہمدردی ہو اور پھر سیاسی مقاصد پیش نظر ہوں، انسانی ہمدردی ہو اور قومی مقاصد پیش نظر ہوں، رنگ اور نسل کی تمیز ہو جائے اور انسان کوشش یہ کرے کہ نیکی کے ذریعے کسی قوم کو اپنا غلام بنا لے۔ فرمایا اگر یہ بات تمہاری نیکی میں پائی جائے تو وہ عقبہ والی نیکی نہیں، اس نیکی کے نتیجے میں تمہیں کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا، کیونکہ تم نے نیکی کے نام پر قوموں کو غلام بنانے کا فیصلہ کیا ہے، تم نے نیکی کے نام پر اپنے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس روح کو جو قرآن کریم نے بیان فرمائی، اس کو مد نظر رکھ کر آج آپ بڑی بڑی قوموں کی بظاہر نیکیوں پر نگاہ ڈالیں تو ان میں سے ہر ایک فک و رقبہ کی صفت سے آری نظر آتی۔ ابھی پچھلے دنوں بہت زیادہ چرچا ہوا ہے ابھی سینیا میں، یعنی حبشہ میں، فاقے کی آفات کا، اور اچانک ٹیلی ویژنز میں، ریڈیو میں، اخباروں میں بڑی شدت سے وہاں کے متعلق خبریں آنے لگی اور قومیں حرکت میں آئیں۔